إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واليوم الموعود وشاهد ومشهود. وقال تعالى في موضع آخر: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، آمين يا رب العالمين. محترم حاضرین جمعہ، محترم اسلامی بھائیوں اور بہنوں، انسان کی زندگی میں جب بھی کوئی اہم دن آتا ہے، چاہے وہ اس کی شادی کا دن ہو یا اس کے اپنے بچے کی ولادت کا دن ہو یا اس کے گریجویشن کا دن ہو، انسان ایسے اہم دنوں کا استقبال کرنے کے لیے پوری تیاری کرتا ہے اور پوری خوشی کے ساتھ ایسے دنوں کا استقبال کرتا ہے. کیا ہمیں معلوم ہے کہ کل یعنی سنیچر کے دن ہماری زندگیوں میں سال کا سب سے اہم ترین دن آنے والا ہے، سید الایام آنے والا ہے، جو کہ دنوں کا سردار ہے. تو کیا ہم نے اپنی تیاریاں کر لی ہیں؟ اسی دن کے بارے میں اللہ رب العالمین قرآن مجید میں سورۃ البروج میں فرماتا ہے، اس دن کی قسم کھاتا ہے اور کہتا ہے: والیوم الموعود وشاہد ومشہود، اور قسم ہے اس دن کی جس کا وعدہ کیا گیا ہے، اور قسم ہے حاضر ہونے والے دن کی اور اس دن کی جسے حاضر کیا جائے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہیں، اللہ کے رسول نے کہا: الیوم الموعود یوم القیامہ، کہ یوم موعود قیامت کا دن ہے، والیوم المشہود یوم عرفہ، اور یوم مشہود یہ عرفہ کا دن ہے، والشاہد یوم الجمعہ، اور یوم شاہد یہ جمعہ کا دن ہے. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اس ترتیب کے ساتھ ان دنوں کا ذکر کیوں کیا گیا ہے؟ اس کے پیچھے بھی ایک مقصد ہے. مقصد یہ بتانا ہے کہ یوم مشہود یعنی یوم عرفہ، اور یوم شاہد یعنی جمعہ کا دن، یہ وہ دو دن ہیں جس میں بندہ مومن خصوصی طور پر محنت کرتا ہے، خصوصی طور پر ان کی فضیلت کو حاصل کرنے کی طرف محنت کرتا ہے، تاکہ یوم موعود یعنی قیامت کے دن وہ کامیابی پا سکے. یہ آنے والا دن تمام امت مسلمہ کے لیے
اللہ تعالیٰ کی عظیم نعمت عطا کرنے کا دن ہے. یہ وہ دن ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے ہم سب کے لیے دین اسلام کو مکمل کر دیا. اللہ تعالیٰ نے اسی دن قرآن مجید کی اس عظیم آیت کو نازل کیا جو سورہ مائدہ کی آیت نمبر 3 کا حصہ ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. آج کے دن میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو کامل کر دیا اور تم پر اپنا انعام بھرپور کر دیا. ورضیت لکم الاسلام دینا, اور تمہارے لیے اسلام کے دین ہونے پر رضامند ہو گئے. اس دن کی عظمت کا پتہ ہم صحیح مسلم کی حدیث سے معلوم کر سکتے ہیں جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من یوم اکثر من ان یعتق اللہ فیہ عبدا من النار من یوم عرفہ وانہ لیدنو ثم یباہی بہم الملائکہ فیقول ما اراد ہؤلاء. کوئی ایسا دن نہیں جس میں اللہ تعالی عرفہ کے دن سے بڑھ کر اپنے بندوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کرتا, وہ اپنے بندوں سے قریب ہو جاتا ہے. ثم یباہی بہم الملائکہ, اور پھر فرشتوں کے سامنے اپنے بندوں پر فخر کرتا ہے اور کہتا ہے ما اراد ہؤلاء, میرے بندوں نے کس چیز کا ارادہ کیا ہے, یہ کیا چاہتے ہیں. عرفہ کے دن, عرفہ کے دن کے علاوہ کسی دن اللہ تعالیٰ اتنے لوگوں کو جہنم کی آگ سے آزادی نہیں دیتا جتنا عرفہ کے دن پر اللہ تعالیٰ آزاد کرتا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے حاجی بندوں سے حقیقتاً قریب ہو جاتا ہے اور ان کے اور فرشتوں پر فرشتوں کے سامنے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر فخر محسوس کرتا ہے اور ان کے سامنے حاجیوں کی فضیلت بیان کرتا ہے اور ان کا شرف بتاتا ہے. اہل السنہ والجماعہ کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی جلالت اور عظمت شان کے مطابق اس دن اپنے بندوں سے حقیقتاً سچ مچ قریب ہو جاتا ہے. وہ عرش پر مستوی ہے, مخلوق سے الگ ہے, اور حقیقت میں اس دن اپنے بندوں سے قریب اور پاس ہو جاتا ہے اور یہ پوچھتا بھی ہے کہ میرے بندوں کا کیا ارادہ ہے, میرے بندے کیا چاہتے ہیں, یعنی یہ لوگ کیا چاہتے ہیں کہ انہوں نے اپنے گھر بار کو اور اپنے وطنوں کو چھوڑ رکھا, اپنا مال خرچ کر کے اپنے جسموں کو تھکا کر آئے ہیں. یعنی یہ اپنے گناہوں کی مغفرت, اللہ کی رضامندی اور اللہ کا قرب اور اس سے ملاقات کے سوا کچھ نہیں چاہتے. جو وہ چاہیں گے انہیں ملے گا اور ان کے درجات ان کی نیتوں کے مطابق ہوں گے. عبداللہ ابن المبارک رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں سفیان الثوری رحمہ اللہ کے پاس یوم عرفہ کی شام کے وقت پہنچا اور ان کو میں نے اپنے گھٹنوں پر پایا, ان کے آنکھوں سے آنسو جاری تھے, وہ اپنے رب کے سامنے گڑ گڑا رہے تھے. تو عبداللہ ابن المبارک سفیان الثوری رحمہ اللہ سے پوچھتے ہیں کہ آج کے اس مجمع میں کون سا ایسا شخص ہے جو سب سے بدترین حال رکھتا. سفیان الثوری رحمہ اللہ نے کہا الذی یظن ان اللہ لا یغفر له. سفیان الثوری رحمہ اللہ نے کہا وہ شخص سب سے بدترین حال رکھنے والا ہے جو یہ گمان کرتا ہو, جو یہ سوچتا ہو کہ اللہ تعالیٰ آج اسے معاف نہیں کرے گا. اللہ اکبر. یہی وہ دن ہے جس دن اللہ تعالیٰ نے تمام بنی آدم سے عہد لیا. قرآن مجید میں اس کا ذکر ہے, سورۃ الاعراف کی آیت ہے وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا. اور جب آپ کے رب نے اولاد آدم کی پشت سے ان کی اولاد کو نکالا اور ان سے انہی کے متعلق اقرار لیا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں, الستو بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں, اور سب نے جواب دیا, ہم میں سے ہر ایک شخص اس وقت موجود تھے اور ہم سب نے یہ جواب دیا بلا
کیوں نہیں شہدنا، ہم اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ تو ہی ہمارا رب ہے. اس بات کی تفصیل ہمیں ایک صحیح حدیث میں بھی ملتی ہے جو مسند احمد میں موجود ہے، جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ عرفہ والے دن نعمان جگہ میں اللہ تعالیٰ نے اصلاب آدم سے عہد لیا، پس آدم کی پشت سے ان کی ہونے والی تمام اولاد کو اللہ تعالیٰ نے نکالا اور انہیں اپنے سامنے پھیلا دیا اور ان سے پوچھا الستُ بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سب نے کہا بلا شہدنا، کیوں نہیں ہم سب اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ تو ہی ہمارا رب ہے. اللہ کی رحمت ہے کہ اس نے عرفہ کے دن کو صرف جگہ کے ساتھ خاص نہیں کیا بلکہ اللہ تعالیٰ نے اس میں وقت کو بھی شامل کر دیا، یعنی ہم غیر حاجیوں کے لیے بھی اللہ نے ایسے مواقع دیے ہیں اس دن کی مناسبت سے جو ہمیں سال بھر میں کبھی نہیں ملتے. غور کیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے رمضان کی آخری تاک راتوں میں لیلۃ القدر کی تعین نہیں کی ہے، البتہ ان 10 افضل ترین ایام میں اللہ نے ہمیں واضح طور پر بتا دیا ہے کہ 9 ذوالحجہ یہی یوم عرفہ ہے اور یہی سال کا افضل ترین دن ہے، یہ تمام دنوں کا سردار ہے. تو اس دن کی مناسبت سے ہمیں کیا کرنے کی ضرورت ہے، ہمارا ایکشن پلان کیا ہونا چاہیے، اس پر کچھ دیر کے لیے میں گفتگو کرنا چاہوں گا. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ ہم اس دن پر روزے کا ضرور بضرور اہتمام کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا عرفہ کے دن کے روزے کے بارے میں تو آپ نے بتایا کہ یہ روزہ 2 سالوں کے گناہوں کو معاف کرتا ہے، پچھلا سال اور آگے آنے والے سال کے گناہ. یہ فضیلت ہمارے ہاتھوں سے ہرگز نہ نکلے. آج رات ہی ہم روزے کی نیت کر لیں، ساتھ ہی قیام اللیل کا اہتمام کریں، سحری کا اہتمام کریں اور سحری کے وقت کثرت سے استغفار کریں، ساری نمازوں کو باجماعت ادا کریں اور خاص طور پر فجر کی نماز کے بعد مسجد ہی میں بیٹھے رہیں، اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہیں یہاں تک کہ صلاۃ الضحیٰ کا وقت آ جائے. جب صلاۃ الضحیٰ کا وقت آ جائے اس وقت صلاۃ الضحیٰ کا اہتمام کریں، اور یہیں پر مسجد میں ہوتے ہوئے آپ انشاءاللہ ایک حج اور ایک عمرے کا ثواب حاصل کر سکیں گے. اور عورتوں کے لیے بھی یہی بات ہے، ساتھ ہی ساتھ ہمیں اپنے وقت کو اس دن کی مناسبت سے ہرگز موبائل یا ٹی وی میں برباد نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ہماری کوشش یہی ہونی چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ ہم قرآن کے ساتھ جڑے رہیں، قرآن کی تلاوت کریں، قرآن کو سمجھیں اور اسی طرح سے قرآن کی جو تعلیمات ہیں اس پر عمل کرنے کی طرف ہم محنت کریں، صبح اور شام کے اذکار کا خاص طور پر اہتمام کریں، اور ساتھ ہی ساتھ جو تکبیرات ہوتی ہیں ان 10 دنوں کی، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، اس تکبیر کا کثرت کے ساتھ اہتمام کریں، چاہے وہ مطلق طور پر ہو یا مقید طور پر. مطلق طور پر تکبیر کہنے سے مراد یہ ہے کہ عمومی طور پر ایام تشریق یعنی 13 ذوالحج تک ہمیں چاہیے کہ ہم عمومی طور پر اللہ تعالیٰ کی تکبیر بیان کرتے رہیں، اور مقید تکبیر کہنے سے مراد یہ ہے کہ کل یعنی 9 ذوالحجہ کی فجر کی نماز سے لے کر 13 ذوالحجہ کی عصر کی نماز تک ہر فرض نماز کے بعد ہم ان تکبیر کو بلند آواز سے دہراتے رہیں. عرفہ کا دن یہی وہ دن ہے جس میں ہمیں خاص طور پر دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے، یہ وہ دن ہے جس میں ہم اپنے رب سے قریب ہو جانے چاہیے. جب دعا کریں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو یاد رکھیں، ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ، اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اس حالت میں کہ تم یقین رکھتے ہو کہ اللہ تعالیٰ تمہاری دعاؤں کا جواب دے. تو جب دعا کریں تو دل میں اخلاص، اللہ سے امید، اللہ تعالیٰ پر یقین اور اللہ تعالیٰ کے بارے میں حسن ظن، اللہ کے سامنے انکساری، تواضع، جزم کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے سامنے سوال کریں، اپنے گناہوں اور اپنی کمیوں کا اعتراف کریں،
ہم جتنی بھی عبادتیں کر لیں ضرور ہماری عبادتوں میں کوئی نہ کوئی کمی ضرور ہوتی ہے، تو ایسی دعاؤں میں ہمیں اپنی کمیوں کا اعتراف کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا اقرار کرنا ہے، اللہ کو اس کے اسماء حسنہ، اس کے خوبصورت ناموں سے پکارنا ہے، اور جو دعائیں قرآن اور حدیث میں وارد ہیں ان دعاؤں کا ہمیں خاص طور پر اہتمام کرنے کی ضرورت ہے۔ اور اسی طرح سے آپ جو بھی چاہیں آپ اس دن اللہ تعالیٰ کے سامنے مانگ سکتے ہیں۔ تو ان سارے آداب کا استحضار ہمارے دلوں میں رکھنے کی ہمیں ضرورت ہے۔ یہ سب اس لیے کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، آپ نے کہا خیر الدعاء دعاء یوم عرفہ، کہ سب سے بہترین دعا وہ دعا ہے جو عرفہ کے دن پر کی جاتی ہے، وخیر ما قلت انا والنبیون من قبلی، اور سب سے بہترین دعا جو میں نے کہا اور مجھ سے پہلے کے انبیاء کرام نے کہا وہ یہ ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وحدہ لا شریک لہ وہ اکیلا ہے اس کا کوئی شریک نہیں، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اسی کے لیے تمام بادشاہی ہے، اسی کے لیے تمام تعریفیں ہیں، وہو علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ ساتھ ہی ساتھ اس عرفہ کے دن آپ اپنی زندگی پر غور کریں کہ وہ کون سی ایک بات ہے جو آپ اپنی زندگی میں تبدیل کرنا چاہیں گے، صرف ایک بات، اگر دو بات تین بات ہو سکتی ہیں تو بہت زیادہ بہتر ہے، لیکن کم از کم اپنی زندگی پر غور کریں اور سوچیں کہ وہ کون سی ایک بات ہے جو میں اپنی زندگی کے اندر تبدیل کرنا چاہوں گا، اور اپنے آپ سے عہد کر لیں، اپنے آپ سے یہ کانٹریکٹ سائن کر لیں کہ میں اپنے آپ کو اس بارے میں تبدیل کروں گا۔ اور کیا آپ جانتے ہیں کیوں لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، کیوں اس دعا کو سب سے بہترین دعا قرار دیا گیا جو ہم یوم عرفہ کے دن کر سکتے ہیں؟ وہ اسی لیے کہ یہ دعا ہمیں یاد دلاتی ہے اس عہد و میثاق کے بارے میں جو عرفہ کے دن اللہ تعالیٰ نے تمام بنی آدم سے لیا، الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، اور ہم سب نے اللہ کے سامنے یہ گواہی دی کہ تو ہی ہمارا رب ہے۔ یہ دعا ہمارے دلوں میں توحید کو زندہ کرتی ہے، ہمیں یہ بات یاد دلاتی ہے کہ ہمارا جینا، ہمارا مرنا، ہماری نمازیں، ہمارے سجدے، ہمارے رکوع، یہ سب کے سب اللہ رب العالمین کے لیے ہیں۔ اور یہی پیغام عید الاضحیٰ کی مناسبت سے ایک اور مرتبہ تازہ کر دیا جاتا ہے، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، کہ بے شک میری نماز، میری قربانی، میرا جینا اور میرا مرنا سب کا سب اللہ رب العالمین کے لیے ہے، سب کے سب اللہ کے لیے ہے جو سارے جہانوں کا رب ہے۔ اسی لیے اخیر میں ہم سب کو چاہیے کہ اس عہد توحید کو اپنے دلوں میں ہم زندہ کریں۔ اگر ہماری زندگی کا رخ اللہ کے علاوہ کسی اور چیز کی طرف ہے، کسی اور شخص کی طرف ہے، تو ہمیں یہ یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ دنیا اور آخرت کی کامیابی اس میں ہرگز نہیں ہو سکتی۔ اللہ کو اپنی زندگی کا، اللہ تعالیٰ کو اپنی زندگی کا سب سے پہلا پرائیورٹی ہم بنائیں، سب سے پہلی ترجیح اللہ رب العالمین کو ہم دیں، اللہ تعالیٰ کو ہمیشہ اپنے سامنے مقدم رکھیں، اور جب ہم یہ کریں گے اللہ تعالیٰ بھی آپ کو ہمیشہ مقدم رکھے گا اور آپ کے ساتھ رہے گا۔ اپنی اس بات کو امام شافعی رحمہ اللہ کے اس قول کے ساتھ میں ختم کرنا چاہوں گا، آپ نے کہا اعقل الناس من ترک الدنیا قبل ان تترکہ، کہ لوگوں میں سب سے عقل مند شخص وہ ہے جو اس دنیا کو چھوڑ دے، جو اس دنیا کو ترک کر دے اس سے پہلے کہ دنیا اسے چھوڑ دے، وہ انار قبرہ قبل ان یسکنہ، اور وہ اپنے قبر کو منور کرتا ہے اس سے پہلے کہ وہ اس میں جا کر رہنے لگے، وہ ارضا خالقہ قبل ان یلقاہ، اور وہ اپنے رب کو خوش کر دیتا ہے، راضی کر دیتا ہے اس سے پہلے کہ وہ اس سے جا ملے، وصلى الجماعة قبل ان تصلى عليه، اور وہ
جماعت میں نماز کو ادا کرتا ہے اس سے پہلے کہ اس پر جماعت کی نماز ادا کر دی جائے. وحاسب نفسہ قبل ان یحاسب, اور وہ اپنے نفس کا حساب اور کتاب رکھتا ہے اس سے پہلے کہ اس کا حساب اور کتاب لیا جائے. فالیوم عمل بلا حساب, آج کا دن عمل کا دن ہے, اس میں کوئی حساب نہیں ہوگا. وغدا حساب بلا عمل, اور کل کا دن یہ حساب کا دن ہے جس میں کوئی عمل نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس عظیم ترین دن کا بھرپور فائدہ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہماری ساری دعاؤں کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے جو ہم عرفہ کے دن کی مناسبت سے کریں گے, اور اللہ سے دعا ہے کہ جب تک ہمیں زندہ رکھے اسلام پر زندہ رکھے, اور جب ہمیں موت دے تو ایمان پر موت دے. قد قلت ما قلت ان صلحت فمن اللہ وان خطأت فمن نفسی والشیطان واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم.